ایک آرامی یعنی ایک دیہاتی آدمی مدینہ آیا, اور اس وقت کی جو مسجد تھی وہ بہت ہی معمولی حالت میں تھی. تو وہ دیہاتی آدمی مسجد میں داخل ہوا اور وہاں اس نے اس کو گندا کر دیا. تو وہاں جو مسلمان تھے اس وقت, انہوں نے جب دیکھا تو غصہ ہو گئے اور دوڑے کے اس کو پکڑیں اور اس کو سزا دیں. تو رسول اللہ نے منع کر دیا کہ نہیں, اس کو چھوڑ دو. اور جہاں اس نے گندا کیا ہے وہاں تم پانی ڈال دو, صاف ہو جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو وہاں آپ نے سب سے پہلے جو کام کیا وہ ایک مسجد کی تعمیر تھی. یہ مسجد آج بھی موجود ہے اور اس کو مسجد نبوی کہا جاتا ہے. آج وہ بہت زیادہ بڑی مسجد ہو چکی ہے اور روزانہ وہاں کافی انسانوں کا مجمع رہتا ہے. تو شروع میں جب بنی مسجد تو ایک واقعہ ہوا. ایک آرامی یعنی ایک دیہاتی آدمی مدینہ آیا, اور اس وقت کی جو مسجد تھی وہ بہت ہی معمولی حالت میں تھی. تو وہ دیہاتی آدمی مسجد میں داخل ہوا اور وہاں اس نے اس کو گندا کر دیا. تو وہاں جو مسلمان تھے اس وقت, انہوں نے جب دیکھا تو غصہ ہو گئے اور دوڑے کے اس کو پکڑیں اور اس کو سزا دیں. تو رسول اللہ نے منع کر دیا کہ نہیں, اس کو چھوڑ دو. اور جہاں اس نے گندا کیا ہے وہاں تم پانی ڈال دو, صاف ہو جائے گا. یہ واقعہ البخاری میں اور دوسرے اکثر عدیب کتاب میں آیا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کا اخلاقی اصول کیا ہے. اسلام کا اخلاقی اصول سادہ نہیں ہے بلکہ باپ کرنا ہے. کیونکہ سزا دیا تو آپ سزا دیں گے تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ باپ کریں گے تو اس کے اندر ریپنٹنس آئے گا, اس کے اندر اسپرٹ ابھرے گی کہ آئندہ میں ایسا نہ کروں. مجھے دیکھ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو بلا کر سمجھایا کہ یہ مسجد ہے اللہ کی عبادت کے لیے ہے, یہ بول براز کے لیے نہیں ہے. تو دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اس واقعے کو استعمال کیا گیا دعوت کے لیے. ایک ہے یہ کہ آپ کچھ لوگ کہیں بیٹھے ہیں وہاں جایا اور لوگوں کو یک طرفہ طور پر دعوت کی بات سنانا شروع کر دے, یہ بھی دعوت ہے. ایک ہے کہ کوئی صورتحال کریٹ ہو, کوئی موقع بنائے, چاہے وہ اچھا ہو یا برا ہو بظاہر, لیکن ایک صورتحال کریٹ ہو, ایک سچویشن کریٹ ہو. تو اس سچویشن کو آپ اویل کریں دعوت کے لیے, یہ بہت بڑی بات ہے. اگر آپ لوگوں کے پاس جائیں اور ان کو دعوت دیں تو بلا شبہ وہ بھی دعوت ہے, لیکن جب کچھ سچویشن کریٹ ہو تو اس معنی ہے کہ آدمی پریپرڈ مائنڈ بن جاتا ہے اس وقت. جب کچھ سچویشن کریٹ ہو
تو آدمی پریپیئرڈ مائنڈ بن گیا. مثلاً کسی آدمی نے آپ کو برا برا کہہ دیا, دھکا دے دیا, مار دیا, تو ایک سچویشن کریٹ ہوئی, اس آدمی کے اندر ایک احساس پیدا ہوا ریپینٹنس کا, شرمندگی کا. تو اگر آپ اس کو پتھر ماریں تو آپ نے اس کو اویل نہیں کیا, بلکہ اس کو اویل کے بغیر برباد کر دیا. لیکن جب ایسا کرے آپ کو, جو سچویشن کریٹ ہوئی ہے اور جس سے جو سوچ جاگی ہے, جو ریپنٹنس آیا ہے, اس کو استعمال کریں نرمی کے ساتھ, سنجیدگی کے ساتھ, تو آدمی ڈبل مقدار میں آپ کی باتوں کو سنے گا. عام حالت کے مقابلے میں زیادہ توجہ کے ساتھ سنے گا. چنانچہ آتا ہے کہ وہ آدمی جب گیا اپنے گاؤں واپس, تو اسے ایک قصے کا بیان کیا. اس نے کہا کہ میں مسلمانوں کے مدینہ میں گیا اور وہاں میں نے ان کی مسجد گدا کر دیا, مگر مجھ کو مارا پیٹا نہیں گیا. واللہ ما زجرنی محمد, واللہ ما ضربنی محمد, نہ مجھ کو برا برا کہا اور نہ مجھ کو مارا پیٹا. تو یہ جب اس نے بیان کیا اپنے قبیلے میں, تو قبیلے والوں کو ایک کیوریوسٹی پیدا ہوئی, اچھا ایسے لوگ ہیں. تو قبیلے والوں کے اندر چرچا ہوا اس کا, اس دیہاتی کی بات کا قبیلے والوں میں خوب چرچا ہوا. تو کچھ لوگ آئے دیکھنے کے لیے کہ کون لوگ ہیں. یہاں انہوں نے دیکھا تو کچھ اور زیادہ متاثر ہو کر واپس گئے, یہاں تک کہ وہ قبیلہ جو تھا اس کے سارے افراد میں اسلام پھیل گیا, سب نے اسلام قبول کر لیا. اب غور کیجئے کہ اگر اس دیہاتی آدمی کو پکڑا جاتا, مارا جاتا, اس کا ہاتھ پاؤں توڑا جاتا, تو کیا ہوتا؟ کچھ بھی نہ ہوتا. لیکن جب اس طریقے سے شرافت کا معاملہ کیا گیا, اخلاقی معاملہ کیا گیا, اس سے معافی کا سلوک کیا گیا, تو کیا ہوا کہ اس کا ضمیر جاگ اٹھا, اس کا کانشنس جاگ اٹھا, اس کا اندر کا جو انسان تھا وہ جاگ اٹھا. وہ لگا, وہ سوچنے لگا, لوگوں سے بتانے لگا اس قصے کا, خوب خوب چرچا کرنے لگا. ایک شکل میں کہتا جا کر کے وہاں کہ میں مدینہ گیا اور لوگوں نے مجھے مارا پیٹا. تو اس کے قبیلے میں کیا ہوتا, انتقام کا جذبہ بڑھتا, چلو ہم مارتے ہیں مدینہ والوں کو. نہیں, اگر وہ یہ خبر دیتا کہ وہاں میں گیا, وہاں ایسا ہوا اور مجھ کو لوگوں نے خون مارا پیٹا, یہ خبر دیتا وہ اپنے قبیلے والوں کو, تو قبیلے والوں کے اندر انتقام کا جذبہ بڑھتا, تو الٹا معاملہ ہو جاتا. اور جب یہ بتایا تو پازیٹو اثر اس کا ہوا. یعنی پہلی شکل میں نگیٹو اثر ہوتا, دوسری شکل میں پازیٹو اثر ہو گیا. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حکمت کتنی اہم بات ہے. دعوت اللہ کے کام میں, رسول اللہ کے مشن کو پھیلانے میں,
سب سے زیادہ اہمیت جس چیز کی ہے وہ یہی ہے, حکمت, وزڈم. اور اسی وزڈم کو استعمال کرنے کی وجہ سے رسول اللہ کا مشن اتنی جلدی سارے عرب میں پھیل گیا اور یہاں تک کہ اب پوری دنیا میں پھیل چکا ہے. تو یہ جو مسلمانوں میں جہاد کے نام پر مار پیٹ آ گئی ہے, قتل آ گیا ہے, یہ بالکل الٹا ہے. یعنی مدینے میں ایک ایکسکیوز موجود تھا, ایک وجہ موجود تھی, لیکن آپ نے ان کو مارا پیٹا نہیں. آج کل کے مسلمان تو خامخواہ مار پیٹ رہے ہیں, بمباری, سوسائڈ بامبنگ کرتے ہیں, گن کرتے چلاتے ہیں. تو یہ تو اسلام کی تعلیمات کے سرطرز کے خلاف ہے, الٹا معاملہ ہے. اسی وجہ سے اللہ کی مدد نہیں آ رہی. آپ دیکھیں کہ اتنے دنوں سے مسلمان قربانیاں دے رہے ہیں, یہ کہاں مدد آ رہی؟ کوئی مدد نہیں. تو اس معاملے میں ہم کو چاہیے کہ ہم نرسانی کریں اور اپنی ری پلاننگ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.